अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम चंद मज़ीद ज़रबुल अमसाल के साथ हाज़िर ख़िदमत हैं। तो देखते हैं कि हमारे नाज़रीन जो हैं कितनी ज़रबुल अमसाल जो हैं वो उन्हें याद हैं और कितनी ज़रबुल अमसाल वो भूल चुके हैं। जी, तो पहली ज़रबुल मसल जो है ये बहुत ही आसान है और ज़ुबान ज़द आम है। यकीनन हमारे नाज़रीन को ये याद होगी। जान ना पहचान, खाला बीबी सलाम। और इसको यूं भी बोला जाता है, जान ना पहचान मैं तेरा मेहमान। जी नाज़रीन, ये तो अपने यानी मानी जो हैं वो साफ ज़ाहिर किए दे रही है ये ज़रबुल मसल ख़ुद ही। जी, तो ये है जनाब, किसी मामला में खाम खा किसी का दखल देना, यानी बिला वजह ऐसे ही किसी के मामले में किसी मामले में दखल देना, हिस्सा लेना, उस वक्त ये बोला जाता है। जिसकी लाठी उसकी भैंस। जी, ये भी बहुत आसान है, बहुत मशहूर भी है। जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जो ताकत रखता है सब कुछ उसी का है, सब कुछ ताकतवर के इख्तियार में है। जी, उसके बाद नाजरीन अगली ज़रबुल मसल है, जिस थाली में खाना उसी में छेद करना। इसे यूं भी बोला जाता है, जिस हांडी में खाना उसी में छेद करना। दोनों तरह ये बोली जाती है ये मसल। जी, तो इसका नाजरीन क्या मानी होता है, जिस थाली में खाना उसी में छेद करना? जी, इसका मतलब होता है अपने मालिक या अपने मोहसिन या अपने किसी भी करीबी दोस्त अजीज़ जो आपका मुखलिस है, जो आपके साथ भला करता है, उसके साथ नमक हरामी करना, यानी उसको धोखा देना, उसको नुकसान पहुंचाना या किसी भी तरीके से उसको गुज़ान पहुंचाना, उसका बुरा चाहना, उस वक्त बोलते हैं कि जिस थाली में खाना उसी में छेद करना। जी नाज़रीन, अब जो मसला हम बोलने लगे हैं ये थोड़ी सी मुश्किल है और गैर मशहूर है, हो सकता है आपको ये ना आए। जोरू ना जाता अल्लाह मियाँ से नाता। जोरू ना जाता अल्लाह मियाँ से नाता। जी, ये थोड़ी सी मुश्किल है नाज़रीन के लिए, ये एक इम्तिहान है, समझ लीजिए। जी नाज़रीन, ये जो मसल है इसका मानी होता है कि जिसके आगे पीछे कोई ना हो वो तमाम ज़िम्मेदारियों से आज़ाद होता है। ठीक है, जिसके आगे पीछे रिश्तेदारी, कोई लंबे चौड़े ताल्लुकात या ख़ानदान या कबीला नहीं है, तो उस वो तमाम ज़िम्मेदारियों से आज़ाद होता है। ये अब जो अगली मसल है ये भी थोड़ी मुश्किल भी है और गैर मारूफ भी है। जिसके ना फटी हो बवाई वो क्या जाने पराई। जिसके ना फटी हो बवाई वो क्या जाने पराई। जी, ये तो मुश्किल है ज़रूर, लेकिन अपने मानी ये भी ज़ाहिर कर रही है। जी, ये कहते हैं कि जिस तकलीफ़ से किसी शख्स को वास्ता या सामना ना हुआ हो, वास्ता ना पड़ा हो, वो दूसरों की तकलीफ़ का अंदाज़ा नहीं कर सकता। यानी जब तक, जैसे वो कहा जाता है ना, जिस तन लागे जिस तन लागे सो तन जाने। ठीक है, यानी जिसको कोई तकलीफ़, परेशानी या दुख या रंज या गम हो, वही उस गम या तकलीफ़ को समझ सकता है। इसके बाद है जनाब, जिस राह ना चलना उसके कोस क्या गिनना। जिस राह ना चलना उसके कोस क्या गिनना, या इसको यूं भी बोला जाता है कि जिस गांव जाना ना हो उसका रास्ता ही क्यों पूछें। ठीक है, आसान लफ्ज़ों में तो इसका मतलब होता है नाज़रीन ये कि जिस मामला से हमारा ताल्लुक़ ना हो उसकी फ़िक्र करने की क्या ज़रूरत है। खामखाई अपने आप को उलझाना, परेशानी में डालना। ठीक है, तो
یہ ہے اس کا معنی۔ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، جی یہ تو بہت آسان ہے۔ خیر آج کل تو جنگل میں ناچتے ہوئے مور کو بھی سبھی دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو دیکھا ہوگا آپ نے مور کے ناچنے کی بہت سی ویڈیوز جو ہیں وہ موجود ہیں۔ تو جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، اس کا معنی ناظرین یہ ہوتا ہے کہ کمال وہاں دکھانا چاہیے جہاں کوئی اس کا قدردان ہو، جہاں سب موجود ہوں، جہاں سب اس کو دیکھنے والے، اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے موجود ہوں، وہاں کہتے ہیں یہ بولی جاتی ہے۔ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، یعنی مراد ہے کہ ایسی جگہ آپ نے اپنے کمال کا اظہار کیا، اپنے فن کا مظاہرہ کیا، اپنے کوئی بھی مہارت ہنر جو تھا اس کا مظاہرہ کیا جہاں کوئی آپ کو دیکھنے والا نہیں تھا، جہاں کوئی اس کو سمجھنے والا نہیں تھا، جہاں کوئی اس کی تعریف کرنے والا نہیں تھا۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہے جی چھچھوندر کے سر میں چنبیلی کا تیل، چھچھوندر کے سر میں چنبیلی کا تیل، جی یہ بھی بہت کم سننے میں آئی ہوگی، مثلا جو ہے یہ کہاوت آپ نے کم سنی ہوگی۔ جی ناظرین یہ اس کا معنی ہوتا ہے کسی نااہل کو بڑا مرتبہ مل جائے، بڑا عہدہ مل جائے، کوئی بڑا رتبہ مل جائے، کوئی بڑا اختیار مل جائے، تو اس وقت بولتے ہیں چھچھوندر کے سر میں چنبیلی کا تیل۔ چیل کے گھونسلے میں ماس کہاں، جی یہ آسان ہے، زبان زد عام بھی ہے۔ تو اس کا معنی ہوتا ہے ناظرین کہ فضول خرچی کرنے والے شخص کے پاس پیسے نہیں بچتے۔ اس کے پاس پیسے کہاں ہوں گے، اس کے پاس، کیونکہ اس نے کفایت شعاری کی ہی نہیں، کبھی اپنا اخراجات جو ہیں ان کو کنٹرول کیا ہی نہیں، ان کو طریقے سے سلیقے سے کبھی خرچ ہی نہیں کیا، تو لہذا چیل کے گھونسلے میں ماس کہاں، کہ مطلب وہ سب پیسہ کھا پی کر اڑا دیا اس نے، اب اس کے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں۔ چور کی داڑھی میں تنکا، یہ تو آسان ہی ہے ناظرین، اور یقیناً آپ کو اس کا معنی آتا ہے، یعنی قصور وار کو ہر بات سے اپنا شک گزرتا ہے، یعنی جو ہوتا ہے نا کہ کسی if someone is at fault تو وہ جان جاتا ہے، وہ ڈرتا رہتا ہے کہ بھئی میں اب پکڑا گیا کہ اب پکڑا گیا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ جرم اس نے کیا ہوتا ہے، مجرم ہوتا ہے، تو یعنی مجرم کو ہر لمحہ اپنی گرفت کا، اپنی گرفتاری کا خوف رہتا ہے۔ چھوٹا گھر بڑا سمدھیانہ، جی چھوٹا گھر بڑا سمدھیانہ، یہ بھی مشکل ہے، سب کو نہیں آتی ہوگی یہ کہاوت۔ جی ناظرین تو اس کا معنی ہوتا ہے کہ جب کوئی چھوٹا آدمی، چھوٹی حیثیت کا آدمی، کم رتبے کا آدمی زیادہ ڈینگے مارے، زیادہ شیخیاں بگارے، تو اس وقت یہ بولا جاتا ہے کہ چھوٹا گھر بڑا سمدھیانہ۔ اس کے بعد ہے جی چونی بھی کہے مجھے گھی سے کھاؤ، چونی بھی کہے کہ مجھے گھی سے کھاؤ، تو ناظرین یہ بھی تھوڑی مشکل کہاوت ہے، یقیناً بہت سے دوستوں کو یہ نہیں آتی ہوگی۔ تو یہ جو ہم نے پہلے ابھی بیان کی ہے نا کہاوت، یہ تقریباً اس سے ملتی جلتی ہے، یعنی چونی بھی کہے مجھے گھی سے کھاؤ، یعنی معمولی آدمی کسی بڑے آدمی کے برابری کا جو اگر دعویٰ کرنے لگ جائے، کسی بڑی حیثیت کے آدمی کی برابری کا جو ہے نا وہ بولے اور دعویٰ کرے، تو اس وقت یہ بولتے ہیں کہ چونی بھی کہے مجھے گھی سے کھاؤ۔ چور چوری سے گیا، کیا ہیرا پھیری سے گیا، یا اس کو یوں بھی بولتے ہیں چور چوری سے گیا پر ہیرا پھیری سے نہ گیا، یہ دونوں طرح بولی جاتی کہاوت۔ اور ناظرین اس کا معنی یقیناً بہت سے دوستوں کو معلوم ہوگا، یہ آسان ہے، زبان زد عام بھی ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بری عادات کو چھوڑنے والا اگرچہ اچھا ہو جاتا ہے، عادات ترک کر دیتا ہے، لیکن پھر بھی اس کا کچھ نہ کچھ اثر جو ہے اس پہ رہتا ہے۔ اس کو میں غالب کے ایک شعر کی مدد سے تھوڑا سا یوں بیان کرنا چاہوں گا اس کہاوت کو۔ کہتے ہیں غالب کہ غالب چھٹی شراب پر اب بھی کبھی کبھی، پیتا ہوں روز ابر شب ماہتاب میں، تو یعنی برائی تو چھوٹ گئی لیکن ابھی بھی برائی کی تھوڑی بہت ہی عادت یا اثرات باقی ہیں۔ تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور یقیناً آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی، کچھ آپ کے علم کی تجدید ہوئی ہوگی، کچھ آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا انشاءاللہ۔ تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر اور سبسکرائب بھی کریں گے ہمارے چینل کو،
اور ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کروں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔